تاریخ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسن دو مراون والے سرکوبی کرن والے مرسی خانی کرن والے سینکوبی کرن والے اگر یہ جائز آسے اگر یہ دین آسے کے تیرے اوزگورنی کی تاریخ مناون دو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسن یہ مبولول مجوسین نار پرستن آتش پرستن پجرچ نمازی اندر زہرس میں بڑیر شمشیر سویت کر حلاک شہید تلوز گوڑنک دو مناون تم سو دیو اسنا امی برون یلی غصو پت میرے تا ارداز زلح جائی عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ انخو شہید کرنے سات جن دون آئی تریش تریش کرنا ان عثمان زنور آئین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دو مناون آسے تلوز گوڑ زلخج سندری مناون عثمان زندو نرا سون ایمان نا عثمان زند وفات دو مناون نا عثمان نشات دو کرن ماتم نا فاروق عظم زندو نہ سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسن شہادت دو مناول نہ مناول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسن شہادت دو ان الحمدللہ ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرزق السماوات والأرض أرزق السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والقاسمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إنما أنا رحمة مهدات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم استر عوراتنا وامر رواتنا. اللهم اهدِ رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم انصر المسلمين في كل مقام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مقام. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ابتلنا وابتلي فتحا قريبا. اللهم ابتلنا وابتلي فتحا عزيزا. اللهم ابتلنا وابتلي فتحا مبينا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف مرضانا ومرضى الحاضرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى الغائبين. اللهم اشف مرضانا ومرضى السائلين واغفر لموتانا وموتى المؤمنين. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه اجمعين. آمين يا رب العالمين. ميستم رز عبادت آگ میانی میستم رز عبادت آگ میانی میسوی چھم بڑ سعادت آگ میانی میں سوئی چھم بڑ سعادت آگ میں نہیں گچھن گا وی دلس پیٹھ چوئنی بڑائی اور ابا گچھن گا وی دلس پیٹھ چونی بڑائی یوہی آدت میں تھا وم آگ میں نہیں یوہی آدت میں تھا وم آگ میں نہیں میں سوئی چھم بڑ سعادت آگ میں پرائیں رشتہ داروں بے غم سائیں پرائیں رشتہ داروں بے غم سائیں کرن یچ تم محبت آگ میں نہیں کرن یچ تم محبت آگ میں نہیں میں سوئی چھم بڑ سعادت آگ میں نہیں قرآن کن ہمیشہ کرتم سمائل قرآن کن ہمیشہ کرتم سمائل
قرن يچه تم تلاوت آگ مياني قرن يچه تم تلاوت آگ مياني مسي چم بڑ سعادت آگ مياني ادا سب دمن حق کو تاب کوشا ادا سب دمن حق کو تاب کوشا بچو سز ہے ملامت آگ میانی بچو سز ہے ملامت آگ میانی میں سی چھم بڑ سعادت آگ میانی بلالس اخ دعا منظور کرتس بلالس اخ دعا منظور کرتس رچم تس رئی قیامت آگ میانی رچم تس رے قیامت آگ میانی میں سوئی چھم بڑ سعادت آگ میانی میں یستم رچ عبادت آگ میانی سری تعریف اللہ تعالی حس حق بے شمار درد و سلام درود و برکات برزاد اقدس خیر الانام حضرت احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ربی کائنات سون خالق مالک آسر سوچ سوچ سون روزی رسا سون مشکل کشا سون حاجت روا رب العالمین انغینت نعمت دنول یمن نعمت اندر شاخ نعمت بی قرن وننوالن تبوزنوالن نووری آتا بنین یہ نووری ہجری نووری دویم تاریخ شاز سودا شت پانچتاجی ہجری رب العالمین بنائین یہ وری سانی خطر امن امان وری ہدایت وری خیر و برکت وری آمین یا رب العالمین رب العالمین امسی چھسنا دیون یہوش سن حاجت کرن وول رب العالمین اسن کہن شریخ لا شریک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یسن کن سات رب کائنات پنس کانسی بندس عزت و وقار چھس کرن اتا بادشاہی چھس کرن اتا دولت چھس کرن اتا صحت چھس کرن اتا افسری چھس کرن اتا بازی کن سات یسن رب العالمین کانسی بادشاہ زمین سید ساون حضرت اللہ کون چسن پرسن وول یل یسن کانسی کمی کرن آتا مگر تمیز دیون توفیق یوہی بنن شکر گزار بزاد ذل جلال حضرت اللہ قد مالدار ایمن رب کائنات نواری خور آتا مگر اکثر چھے بخلت سندر دیون پنن پان پیش کرت نافرمانی اندر کیسے مال تا اولاد کر فتن بیان اگر نئی مال صحیح وقت خرچاؤ اگر نئی من اولادن صحیح تربیت کرو یہ کر فتن بیان قرآن مجیدن تو رسول اکرمن
مگر اللہ تعالیٰ سن کے رویتی بند یمن رب العالمین مال چکارن آتا پچھتے میں مال سویت کوشش کرن جنت زیننچ اسویت سویت چھن اللہ تعالیٰ سن عبادت نشپات روزن ذکر نشپات روزن تم چھے قولی عبادت تکارن جونی عبادت تکارن یلی مال کرے خطا رب العالمین تل چھے اللہ تعالیٰ سن جواتی اندر مال تی خرچاو تم چھے کوشش کرن جنت زیننچ یوہی تڑپ کا ساسن ہر کس مسلمانس کی زندگی چارزی زندگی یہ چار ٹریننگ پیریڈ آخ یہ زندگی اندر چھوائیسی تمہیں زندگی خطر زینن یتن زہوی چھوفانا کامیابی چھتے لی کامرانی چھتے لی یہ لیسی یہ میں دنیا مزنیرن پت کامیاب کری سرخ رو کری پنیو انام و سود نوازی حضرت اللہ جل جلالو خو جل شانو صحیح بخاری یلتو خولیو کتاب العزان چھگوا صحیح مسلم سندر تے حدیث مبارک کتاب المساجد کے حوال یعنی متفقن علیہ حدیث مبارک راوی چھو ابو حریرہ رضی اللہ تعالی یہ میں فرماون ان فقراء المہاجرین اتو رسول اللہ اب دو کو آدا مہاجرین انہز جماعت آخائے گریب مہاجرین انہز مفلس انہز کمزور انہز نوتوان انہز گریب انہز جماعت آخائے در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو پنیو چشمو کر دیدار نبی رحمت انہن پتنک ایمان ایمان کس حالت سندر آخ موت یمن چھو ونن اصحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یمو مکہ پیٹھ مدینہ کر ایمان بچاؤن خطر ہجرت تیمن چھو ونن مہاجر صحاب تیمو سب سوری ترائیت زمین تی زراعت تی دکان تی افسری تی ہمسایت تی سوری سنک ترائیت صرف ایمان بچاؤن خطر چل مکہ منز مدینہ یمن چھو ونن مہاجر صحاب مدینہ سندر یمن لوخ روزن اس مسلمان تیمو کور یمن للمت لائی تیمو جوت یمن پن پراپرٹی من حص تو یائی وہ ایمان بچاؤن خطر پنی پراپرٹی ترائیت اشتی چھ مسلمان اشتی پراپرٹی امز دیمو حص یمن گئی انسار صحاب مدینہ ایک مسلمان گئی انسار صحاب یمو ہجرت کر یمن گئی مہاجر صحاب ویلی مدینہ سندر ایس انصر تیت مہاجر چنانچہ مہاجر ایس گریب صحاب یہ مو سوری ترومت یہ منی گریب صحابن جماعت آخائی اگلو مہاجر صحاب در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالو ایمان نبی رحمت اللہ نے اس خدمت سندر عرض لے کرنے ذہب آل الدسور بالدرجات الاولا ونعیم المقیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذہب آل الدسور بالدرجات الاولا پن مال سوت از حد جنت ایک بلند مقام اعلی مقام پنی مال سوٹ مالدارو یا رسول اللہ مالدارو کر مال خرچ مسجد کرک تعمیر گریبن منڈن مسکینن کرو خرچ تیمو تھے جنت زینت یا رسول اللہ ونعیم المقیم دولت والے خرچو پنین دولت ہمیشہ ہمیشہ روزن واجدی نعمت حسک مولی ربس یا رسول اللہ مگر تیم چھے مالدار تیمو خرچو مال مسجد مزگو اعلان مسجد چھے تعمیر کارن درزگاہ چھے پہنس لگن مالدارو جوت مال گریب چھے بچار کل بون کنترہی دبن میشن آیالس کالچن کیا بدی مہا نیت چھس بدی مہا مگر چھوسن مالدارو ہیو تو جنت مل پنس مالس یا رسول اللہ
مگر اس سے غریب اس کیا کرو فقال وماذا فرمو ایک تمو کس پوٹ ہے جو جنت مل فقالو یسلون قما نسلی اور اس گروہ تم تش نماز پڑھن اس تش نماز پڑھن امیر تی پڑھن نماز اس غریب تش پڑھن نماز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویسومون قما نسوم تم تش روز تھون اس تش روز تھون یا رسول اللہ اتام چھ برابر ویتصدقون ولا نتصدق تم چھ صدقو خیرات کرن مگر اس چھن ہیکن کریت اشوین یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ویاتقون ولا ناتقو تم چھ پنی مال سود غلامن کرن آزاد تم چھ پنی مال سود بیمارن کرن مدد تم چھ پنی مال سود یتیمن منڈن مسکینن غریبن مدد کرن مگر اس غریب اس کیا کرو اشن مال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو کی جنت مل پنس مالس اس غریب اس کیا کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال رسول اللہ فرمو ہے بامبریم تیو میانیو غریب یارو تو کیا اس بامبریم تھی تو اشن مال تو اشن پریشان استحماو جنت مل افلا اعلمکم شیئا تدرکون بھی ان سبقکم وتسبقون من بعدکم ولا یکون احد افضل منکم الا من سنا مثل ما سناتم وظیفہ آخون ہو اگر تو اسے وظیف پڑھو نا اتمل غریبی تے میری تو چھو غریب پریشان وظیف ون ہو سو وظیف پڑھو تو وہ جو تہندس درجہ سے مو مال خرج کر یا گسو تمن بروٹ یا ہے کیو تم سے تمن بروٹ گس درجات ان اندر نت وات نائے وہ تہندس مقامس اگر تم تی کرن سوی عمل کروا قالو بلا یا رسول اللہ تیدس تڑپ تیدس تڑپ مال گس میں آسن کمپلیکس بناوہا دکان تراوہا بینک بیلنس بناوہا بچن گاڑی انہا اوشت آرام کرہا تچوس اگر مال آسے بزینہ امسل جنت بزینہ امسل جنت دبو کسی تیا اشی جنت اشتڑپ اگر بدل پوٹھی سو زینہ ویس ایس ون تو کیا شکرن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قال تسبخون و تحمدون و تکبرون دبر کل صلاة سلاس و سلاسین مرہ فرمو ایک گسو پھی نماز پتوزیوں تیتری لڑ پڑن سبحان اللہ تیتری لڑ پڑن اللہ اکبر تیتری لڑ پڑن الحمدللہ پھی نماز پت ازویم الفاظ پڑن تم خرچوین مال تو تیو تی دینس مقامس نت اگر ربن یوس تو کرو زیادہ کوشش امی برو تی ہے گیو گس ایم گئی وٹو تولن تولن گسن نا اجر وسیف نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم مالدار خرچ ایتن مال اچھا نماز پت پڑھو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر تیتری تیتری لٹ اس تی واتو تینس درجس آئی مز گئی کہ دو یمائی بی در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمو کیا دلیل فقالو سمیع اخواننا آل الاموال بما فعلنا ففعلو مثلہو یہ لیسم کلمات پڑھی لئی نمازو پت امیر بایو بوز تموتی لئی پڑھی تموتی لئی ام کلمات پڑھی آکچہ تی مال خرچاون بیچے ام کلمات تی پڑھن اچھ کلماتو یود پڑھن یا رسول اللہ مالداروں چھو مال کرمود خرج بیچی یہ تسبیح تی پڑھن یہ ذکر دی کرن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذالک فضل اللہ یوتیخ من یشا اتھیکن ون کرت کہن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو فضل حضرت اللہ امس رب العالمین مال کرتا پت خرچائی رب سیوتی اندر ات سود سود کری ذکر اللہ تی یہ گو فضل حضرت اللہ
ورده زبان کر مومنا لا اله الا الله ورده زبان کر مومنا لا اله الا الله بے شک چھوئی دادن دوا لا اله الا الله مولی صاحب ورن تمن بر حضرت خیر الورا باد رحمت از خدا بر چار یارے با صفا لا اله الا الله انور کرے تمس سوال یوسف حضرت ذل جلال تب جنت کرم یا رب عطا لا اله الا الله تڑپ گچاسن مومنس مسلمانس مے گوس یت نیرن پت جنت کرن عطا حضرت اللہ ام خاطر شفارم اللہ یہ کری ضرورت رب کائنات یہ رب زان سوت سوت زان ہن کائنات صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوے گس مومن مسلمان ہر قدم اس پڑا سن فرما بردار حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم یہ مشیت مصائب ایمان مطلق آمود حدیث مبارک سندر بیان قرخ ما ترقت شیئن یقربکم الى اللہ و یبیدکم عن النار الا امرتکم به رود نے کہا کاما کہا حکمہ کائنات سندر یستو ربس نزدیک کرے یستو جہنم نش دور کرے یکور بیان محمد رسول اللہ یو چیز تو جنت سواتن آئی یو چیز تو جہنم نش دور کرے تی بایت غو محمد رسول اللہ و رود زرس برابر تی کان چیز سو یو تو جنت سواتن آئی ہے یہ کیا بون نبی رحمت یس تو جہنم نش بچائی ہے تم نش کیا کرن منا نبی رحمتن سوری تو بایت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ بلکہ فرمو وما ترکت شیئن یقربکم الی النار یو زرت تو جہنم اس نزدیک واتن آئی ہے تم نش رکائی تو محمد رسول اللہ بھائیو بیدوکم ان النار ان اللہ اللہ و نہیتکم عنہ یس چیز تو ہے جہنم اس نزدیک واتن آئے تم نشکر مانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ون اگر نو کا ایو نو کا فتن مانگو یہ چیز دین سو ہیکن دین ست اگر تا دلیل اسنا از رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سلسلة الاحادیث صحیح ہے تے کھولیو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ یہ ما یعقدو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سنگار ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چھو قاتب وحی آسنا سود سود چھو یہ تمن جلیل القدر صحابن اندر شامل یہ من نش قرآن پڑھنک حکم کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی امائے ایک دو تھانتڑی ہوت بامری ہوت در خدمت قادم وحی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی فرمیس ابو موسیٰ چکیا جی بامری ہوت دون بازو سو مسجد اندر میں وہ چیز آکھتا تھی مے چھ باسن تو چھ صحیح مے وچھ تے کما گسن مے وچھ نہیں یہ صحیح مے چھ باسن تو چھ غلط حالانکہ بظاہر اسا خارج کم فرمائے سے کیا وچھت دوبر مے وچھ مسجد اندر نماز پڑھن پتہ یا نماز برو مسلمان بیت حلقہ سندر دائرہ سندر ام پتی من آخ شخص آخ پڑھن پڑھو حضرت سبحان اللہ ہم تے پڑھن سبحان اللہ یہ تے پڑھن یور سبحان اللہ ہم تے پڑھن سبحان اللہ یہ تے پڑھن یور الحمدللہ ہم تے پڑھن الحمدللہ
يُچھِ يُمَنْ وَنَنْ هُمْچَ رَاتَنْ يَدَيْسْ بَانَتْ حالانك سبحان الله الحمد لله الله أكبر پرن كوتا سواب وني بوز دائي صحابن فرموخ مالدارن بروح اگر يسن چوغا سن درجاتن اندر تلکریو يم کلمات وردی زبان يم کلمات پرن شو سواب مگر طریق گسے ساسن از محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تم دهز يمي کلمات پرن مگر طریقہ شک سروٹ مت يچون لبوتي از در وقت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمت سے ون تھے کیا انتو من حزبونو کی فرمت وقت نسی در عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی ابو موسیٰ شہری تلن پانس سر ام صحاب وچن صحاب مسلمان یہ وچن مسجد اندر ام کلمات پڑن آخ پڑن بے آخر اٹن یمن کو مخاطب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی فرمون اغوائي حكم يا امت محمد وال بنيو افسوس بنين توني خطر پنس پانس مسلمان ونن والو افسوس اسن تويچو پنس پانس مسلمان ونن ما اسرا حلقتكم خاولاي صحابة نبيكم متوافرون كوتا جلد گئو تي حلاق كوتا جلر ڈلیو تا اتمی دین نشز دین حتا محمد رسول اللہ تو چوہ یہ طریق دا پن یہ چھو نبی سن طریق خود آسل تو کیا یہ نوی طریق خورمت یہ نئی چھو طریق عبادت خرنک لکو لک لکھ لئی وننے واللہ یا ابا عبد الرحمن یا سکنیت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی رب سن قسم اے ابا عبد الرحمن ابو عبداللہ ابن مسعود رب سن قسم ما اردنا الا الخير یم کلمات چھس پڑھن اس چھن امسد کا اراد فتنہ بناونس فساد بناونس بدل کا مسلک بناونس اس چھ خارق تلاش اے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عبداللہ مسعود چھ فرماون وکم من مرید للخير لن يصيبه باہ قوتِ علوخ یم بظاہر چھ رُت کام کرن یم بظاہر چھ رُت کام کرن مگر حکن خارس واتت کیا زی تد خارس چھن دلیلی از رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کامیابی جو ساڑن کامرانی جو ساڑن یہ جو تو تام نامکمل جو تامن طریقہ اساس از محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوکستن ناراض سونچ اعلان بابا کی دہل انسان کوتا آب ون سارکس کرنجلی اسماز انسان کوتا آبن سارکس کرنجلی اسماز مسلن چو آسن پوٹ ذرا وان محمد سون اعلان سون ایمان ناکار تسو رجویت ناکار ون نبیان بس جانتی باللہ چویت ونی جان محمد بس جانتی باللہ چویت ونی جان محمد یمن وطن زال چک نا پکن ساری انکھ نباز زمرہ سندر مگر اکثر مسلمان یت موڑس پڑھ گا چون یوس ڈپارٹمنٹ تلیخ طریقہ ایشو نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر کن معاملہ سندر یلچ بنک نا فرمانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنو ویری پگھئی کڑن میں اسمجد مسلمان دہن دہن دہترامی بگر کڑن چنے بارہن جائے ان کڑن دہترامی بگر کا سب نیرنی چھا اچھا دین اتونا دین نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتونا دین نبی رحمتن
صلى الله عليه وسلم دهم تاريخ حضرت حسين رضي الله تعالى عنه حسن دو مراون والي سرقوبی کرن والي مرسی خانی کرن والي سینقوبی کرن والي اگر یہ جائز آسے اگر یہ دین آسکے تیرے اوزگور نکی تاریخ مناون دو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن یہ مبولول مجوسین نار پرستن آتش پرستن فجرچ نمازی اندر زہرسم بڑر شمشیر سویت کر حلاک شہید تیرے اوزگور نکی دو مناون تم سن دیو اسنا امی برون یلی غصو پتی میرے تا اردہ زلح جائی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کرنے ست جن دون آئی تریش تریش کرنا ان عثمان زنور آئین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دو مناون آسے تلیوز گوڑ زلح جا سندری مناون عثمان سن دو نر سونی مان نا عثمان سن وفات دو مناو نہ عثمان نشات دو کرن ماتم نہ فاروق اعظم سندو نہ سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت دو مناو نہ مناو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت دو کا شک چن یہ واقعہ چھو تواریخ اسلام اندر بڑ بار واقعہ مگر سیرت یلی پڑھن سیرت یلی پڑھو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٹا خرچاون وول در رائے حضرت اللہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز گزار تہجد پابن اگر چھ محبت چھ آسن گچ آسن گچ یت پوٹ تم اس یت پوٹ تمو پنن زوکر پیش در رائے حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو گر زگائے تو اس میں گوس جنت کرن آتا حضرت اللہ اگر چھ محبت قرآن مجید چھ عالم کرن و سارعوا الى مغفرۃ من ربکم و جنت ارزق السماوات والارض اعیدت للمتقین رب فرماون رب سنی مغفرت جوات کریو اختیار رب سنی برکت جوات کریو اختیار رب سنی مغفرت جوات کریو اختیار رب اس منگیو جنت جنت زین خاطر کریو کوشش یمی جنتو کو وسط چو زمینن تا آسمانن برابر یہ جنت دبن منن مولی صاحب تشا پتا یمس نے یہ ایمان آسی مرن پت چزی ٹھکان یا جنت نت جہنم کرن ونن والن تو بوزن والن جنت الفردوس عطا ربی کائن جنت کیو نعمت سوسید کرن مالا مال سانن مالن ماجن سانن والدینن یر جماعت سان ربی کائن آتا سانن اولاد سان کرتیمو نعمت سوسید مالا مال یم جنت سندر چھ تیار تھم چھ ذات ذل جلال حضرت مگر کاندی خاطر بنے مسی خطرہ بخیل سنی خطرہ بد ہدایت سنی خطرہ بے حیا سنی خطرہ نافرمان سنی خطرہ ظالم سنی خطرہ فتر و فساد پھیلاؤ سنی خطرہ اس بد اخلاق آس بد کردار آس بد زبان آس تم سنی خطرہ نہ نہ رب چھ وعدہ کرن اعیدت للمتقی تہندی خطرہ یہ متقی آس یم پرہیز گزار آسن یاز دینے خاطر میں جنت تھم تیار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بترو فرماون بون ہو تم متقی کم گئی تمن کم صفت آسن الذین ينفقون فی السراء والضراء تم چھو رب زیوتی من مال خرجاون والا آسن ننی پوٹتی خفیا پوٹتی رب زیوتی من مال خرچاون وال الذین ينفقون یہ جنت چھو تینی خطر تمن جاک صفت تم چھ مال کرن خرید در رائی حضرتی اللہ فی السرائی والزرا تم چھو رب زیوتی من مال کرن خرچ
خوشحالی اندرتے امی سات خوشی آسک امی سات رب العالمین مال خیر خطا تمی سات تے یلی تنگ دس بنائے خرب بی قائنات امی سات تشن پات روزن ویل امی سات تشن خرچاون در راہی حضرت اللہ جل جلالہ جل شاہ جو آکھ سپت دویم والقازمین الغیز تم چھ شرارت ساپن ویلی آس تم چھ شرارت ساپن ویلی آس تم چھ نے لیکی لیکی سوی جواب دیو تم چھ نے بدرت اس بدرت سوی جواب دیو تم چھ نے تھاپر تھاپر سوی جواب دیو تم چھ شرارت ساپن ویلی آسن والعافین عن الناس تم چھ لکن معاف کرن ویلی آسن تون اخلاق تون کردار تون کریکٹر تم چھن زیادتی کرن والی سر زیادتی کرن تم چھ آخر کس آسن معاف کرن والی آخر کس آسن بخشاون والی زیادتی کر مسلمان ام سے زیادتی چھن یاد تھون والی آسن یعنی خطر شو جنت بخاری کتاب الوضو یلتے خولیو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چراوی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشراوی فرماون جا عرابین عرابی آخاؤ گام گروزن وولا آخاؤ گوارا آخاؤ کم اقلا آخاؤ پبال فی طائفت المسجد امی کور مسجد اندر پشاب ایروبیا گوارا آخاو دون دون شدی سا مسجد اندر ہم لوگو پیشاب یہ بور پیشاب اس پسجرہن ناس لوگو کورس منہ ہے ایسا چھ مسجد ہے ایجن ایسا بیزی پیشاب اس امیت پاجام خولن وہاں بے ہے پیشاب اس ہم چھ لوگ رکاونش کوشش کرن اگر کائناتو پیغمبر محمد رسول اللہ ایت مسجد اندر چھے کائناتو کے امام سانے چشمن ہن شہجار محمد رسول اللہ پنن یارن سے یارو یہ لبوشیت پہ امیت پیشاب کرن مسجد اندر اے بھائی ایت مسکر پیشاب ام کر ہے نیم زد قوب کر ہے نسنا انس ام کر زیادتی ام کر ہے نیم زد قوب اے یہ کیا چک کرن مسجد اندر چک کرن پیشاب بے قط مسجد اندر مسجد نبوی وچھنی گسان یا مسلمان ربا واتنا میں تے حضرن بار بار واتنا مسجد نبوی وچھنی گسان یا مسلمان پھونی بنے میتے پان جانو پان مدینہ تت منجو تامت داترویت صادق المسدوک تاروزی جزا عزتو کے برخان مدینہ یہ مسجد اندر آنکھ نماز پڑھنے ساس نماز پڑھنے سوا یا دون دون نماز ان انتظار چھ کرن یا نماز پڑھت چھ صحابن سوٹ گفتگو کرن ایک سائیڈ اس مسجد اندر یہ گوارا دون دون تھا مسجد اندر تو ایمہ پیشاب کر صحاب کر برا صحاب کے کھڑا ہے بیاد با چھوڑو مسجد اندر پیشاب کرن احتسا کرنے پیشاب اگر شفیق پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پناہم النبی نبی رکی پانی زیار پھر اسے ہے مسلمانو ام اس مسا ونیو کیا ام اس ونیو یہ اس پتھر بھی اٹھمت ام اس پیشا بھی اٹھمت کرن فرمایا کہ ام اس ونیو کیا ام اس دیو فارق گس رحمت بول پیغم اگر آت حالت اس اندر یہ رکاؤن ام چھو حتمت پیشاب کرن اگر آت حالت اس مجھے رکاؤن بے ایک دم پہ ام اس پیشاب بند کرن یہ گیس کنی مرزک شکار پا
فرمي ٹھہریو سمون اس کی دیوس کرنا کھل کر پیشاب بخاری کی حدیث مبارک یلم کھل مغلو کر فلما قذب اوله یل قضا حاضر فارق سب دیو ونی فرمو نبی رحمت پر بن یار اریکو على بولی کے سجل من الماء ننو یارو انو اب بالتی نا انو اب نوٹا اب بالتی نا انو اریکو على بولی کے سجل من الماء تلو سی پیشاب اتن ستھود اترو یو اب بالتی نی کریو پاک یل پاک گو ام بتنوک بلو یت عرب فرمویس عربیا یا چھ مسجد نرمی پٹ یا سچ مسجد یہ چھ نماز پڑھنے جائے یہ چھ سجد کرنے جائے یہ چھ قرآن پڑھنے جائے آئند ایزن یہ دس پیشاب کرن اچھے منع کرن رب العالمین اچھے منع کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت کونی خطر والعافین عن الناس تم چھ لکن معاف کرن تم چھ غلطی گژھن والس معاف کرن ترویون سا یلے ہے مسوین اس کے اس پہ فرق کا آب بالتین ترویس چھولی گو بے پاک امی سے چھن زیادتی کریں نیر سا ہے آئی نسا ایزی کریں ام دو بکت کا سیا رسول اللہ فرموز نیر سا چھوی معاف کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن نحس بکت سال بائی کرووز گرفتار یا رسول اللہ بس بنو تھے سم رسم غلام یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زیادتی کرن پت ون ان کی تون اخلاق چگاوا تون کردار چگاوا تون معافی چگاوا تو چھو نبی عبارت صلی اللہ علیہ وسلم بکت نیر ببنو تھے کائنات سندر مرنستام غلام یا رسول اللہ میں ونیو کلم بپڑ کلم تو پڑن اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد خو و رسول خو پائی کرے سیرت سورت رحمت للعالمین بنیوت مچ اپنے گیسے عمل آسی من یوت ماز چھو پائی کرے سیرت سورت رحمت للعالمین صاحب عزت عظمت رحمت للعالمین من بھول بھانے دبن مومنن پیٹھے کر خدائن رحمت خنز بارشا مومنن پیٹھ کر خدائن رحمتن خنز بارشا رحمتن مز برچ رحمت رحمتن للعالمین رحمتن مز برچ رحمت رحمتن للعالمین وساریو الی مغفرت من ربکو وساریو الى مغفرت من ربکم و جنت ارزق السماوات والارض اعدت للمتقین سو جنت چھپراڑن متقین پرہیز گزارن خوفی خدا تھون والن ربس کھوچن والن تم کم گئی یا رسول اللہ رب فرماون بوان گو تمن چواک صفت الذین ينفقون فی السرائی والضراء تم چھ تنگی اندر تی خرچاون والی تم چھ خوشحالی اندر تی خرچاون والی در دربار حضرت اللہ تمن یل مسجد وول ونن مسجد دیو کے تمن چھن ڈیکس گین کھسن کے تم چھن چندن گانڈ کرن کے تم چھن بخیل بنن تم چھ خرچاون والی بنن در رائے حضرت اللہ آخ سے پت دویم والکازمین الغائز تمن اگر اوڑ شرارت تکا کھاڑل ہمسوئیت سندر رشت داری اندر باغ سندر زمین اس پیڑ کاروبار سندر اگر کا اشتیال تو چک دیون مگر یہ متقی گئی تیم یہ من چن یوڑ شرارت خزن ایم چھ شرارت چاپن ویلی آسن
یم چاسن شرارت ساپن ول گڈنک صفت دویم دویم شرارت ساپن ول تریم صفت والعافین عن الناس تم چاسن لکن معاف کرن ول مشکات دل تو کھولیو باب اخلاق الشمائل مشکات کی خوال باب اخلاق والشمائل راوی جو حضرت علی رضی اللہ تعالی فرماون یہود علماخ یہود علماخ امی جو کیا قرض دتمت نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا پیو ضرورت پتو کو امیز یہود علماخ قرض ونچو قرض اس ٹائم ونچو دو زدو یہود علماخ دون میں دیو قرض پنن واپس میں دوریو یود پونس میں دیو واپس حدیث بار کے سندر شامد فرموہے اس بایا قرض ای چھوز میں چون بیچوز قرض دار مگر رب سن قسم چھونے وہیں کس کی ہی رب العالمین قرض دار انکر قرض صدا قرض دار انکر قرض صدا وار یہ مین بوچ پریشان ای کائنات کی رب قرض ایک لرز نشن جا اس کر پنی دیر سیر میں نسا چون کی ہی بایا میں نسا چون بایا کی ہی میں کر سا معاف میں بخش سا ونکس باسا دمائی سا مگر ون چھم نہ کیا فرمو اس یاد دی میں قرض ند بھی ہم بھی یتی بنیرن بھی ہم یتی بنیرن تو ایتی رکا ہو یتی فرمو اس یل سے میں ترائیخ نہ یلائی تو بخش دیا نا نحز نا نا میں دیو کنی پوٹ بترا ہو نہ کیا حدیث وارکی کا لفاظ سے مشکات کی حوال زہر نماز تے پڑھ ایتی نبی رحمت علم یاری ترو یہود زہر نماز عصر نماز مغرب نماز عشاء نماز رات کر گئی ادا صبح فجر تھی پڑھ اتی محمد عربی پانچ ٹائم نماز پڑھ اتی قرض دار ترو نہ یل قرض دار یہودی عالم ام ترو نہ یل صحابن پہ نظر صحابہ آئی اس دی اجازت گردن تلو تھود گستاخی ام سنس پانچ وقت نماز کریو تو ایک قضا یت تھی آدھا فرمو ایک یارو یہ نہیں پیسی کرن امیس اتنے پیس زیادتی کری اس دارو نا کارز امیس تو یہ اس حق بنن بیسی تھی مسلمان امیس ونیو بایا پرواز چھن کیا اس ہمو امیس کارز میں اس ونن احنس داری ہوں سے دی ہوں یہ اس حق یہ اس انصاف مگر تو ایک کرو زیادتی امیس سوچ امیس سلمہ سا کریو زیادتی اگدار ہو سکارت بے کر ہو سا سختی بے کر ہو سا زیادتی رکھائی پانین یار انسا چون اخلاق انسا چون کردار امیس سلمہ کرو زیادتی یہ سوری طریق چھو وچن یہود علی ام ساری اخلاق ام کردار یہ کریکٹر یہ نرمی یہ نیستی یہ چھوچن محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ام نصب مال تم نصب مال چھو میون یہ میں مال چھو تم اس میں نصب دیون تو یہ میں اس خوش چھو تم اس دیو میں ونی کلم بپڑ کلم یا رسول اللہ فرمو یہ سکر یہ زیادتی دبن ہنگمنگ کرم نہ یا رسول اللہ میں نے اس کر ہنگمنگ زیادتی میں چھ تورات سندر تون اخلاق پر کٹ پر میت میں چھ تورات سندر پڑمت نرم مزاز آسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواسن زیادتی کرن وال باؤسن کرز مانگنی کے میں کر زنی توی سے زیادتی بوچھ توی کیا سلوک کریو میں سوچ اگر توی پیزیر چھوپے گمبری خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم پت گو گھر اوڑا واپس بے دبن ونچوز بو سوری مالن اتام دلن نیسر ونچوز بو سوری مالن وحازا مالی پاکم پیگی بیمارا کلا دیوی مال یمیس توی خوش گچ دیون تیمیس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں وینیو کلمت پورن کلم اشدو اللہ الہ الا اللہ واشدو انہ محمد رسول اللہ
سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر پیام دوست بن کر صادق الوعد و امین بن کر سلام اس پر جلائی شمیر فا جس کے سینوں میں کیا حق کے لیے بیتاب سجدوں کو جبینوں میں نرم مزاج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت خانی خطر یہ متقی آسن تمن جو صفت آخ خرچاون ول بی شرارت ساپن ول بی لکن معاف کرن ول واللہ یحب المحسنین یمے گئی نیکو کار یمنے چھو دوست تھون حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ بارک اللہ لنا